عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من نفس عن مؤمن قربة من قرب الدنيا نفس الله عنه قربة من قرب يوم القيامة. الحديث السادس والثلاثون 36 نمبر کی حدیث 40 للنووي کی عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه ابو هريره رضي الله تعالى عنه سے روایت ہے عن النبي صلى الله عليه وسلم قال کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا من نفس عن مؤمن قربۃ نفس دور کرنا الگ کرنا ہٹا دینا من نفس جس شخص نے دور کیا یا ہٹا دیا عن مؤمن قربۃ کسی مومن سے کوئی تکلیف پریشانی تنگی قربتاً ایسی تکلیف و پریشانی جس سے انسان غمزدہ بیٹھا ہو دل پر چوٹ پہنچی ہو اور غمگین ہو اس کو قربہ کہتے ہیں تو من نفس عن مؤمن قربتاً من قرب الدنیا قربہ اور اس کی جمع قرب آتی من نفس عن مؤمن قربت من قرب الدنیا کہ جو شخص کسی مومن سے دنیا کی پریشانیوں میں سے کوئی پریشانی دور کرتا ہے قرب الدنیا دنیا کی پریشانیوں میں سے من قرب الدنیا دنیا کی پریشانیوں تکلیفوں میں سے تو جو شخص کسی مومن سے دنیا کی پریشانیوں میں سے کوئی پریشانی دور کرتا ہے نفس اللہ عنہ تو اللہ رب العالمین اس سے دور فرمائے گا قربت من قرب یوم القیامہ قیامت کی پریشانیوں میں سے کوئی پریشانی ومن یسر علی معسر یسر اللہ علیہ فی الدنیا والآخرہ جو شخص کسی تنگ دست پریشان حال کے لیے آسانی پیدا فرماتا ہے آسانیاں پیدا کر دیتا ہے یسر اللہ علیہ اللہ رب العالمین اس پر آسانی پیدا فرمائے گا فی الدنیا والآخرہ دنیا اور آخرت میں یہاں معاملہ کیا تھا اس نے دنیا میں کسی مومن سے اس تنگی کے عالم میں آسانی پیدا کر دیا تھا تو اس کے بدلے میں اللہ رب العالمین دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی دونوں مقام پر آسانیاں پیدا فرمائے گا وَمَن سَتَرَ مُسْلِمًا سَتَرَهُ اللَّهُ فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ اور جس شخص نے کسی مسلمان کی ستر پوشی کی کسی مسلمان کے عیب کو چھپایا اس کے ہر انسان کے اندر کچھ نہ کچھ عیب ہوا کرتا ہے کمزوریاں ہیں تو جس شخص نے کسی مسلمان کے عیب کو چھپایا سَتَرَهُ اللَّهُ فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ اللہ رب العالمین دنیا و آخرت دونوں جگہ اس کے عیب کو پوشیدہ رکھے گا چھپائے گا تاکہ اس کی رسوائی نہ ہو وَاللَّهُ فِي عَوْنِ الْعَبْدِ عَوْن مدد واللہ فی عون العبد اللہ بندے کی مدد میں ہوتا ہے ما کان العبد فی عون اخیہ جب تک بندہ اپنے بھائی کی مدد میں رہتا ہے ایک ترجمہ لوگ یہ کرتے ہیں دوسرا اللہ رب العالمین اپنے بندے کی ویسے ہی مدد میں رہتا ہے جیسے وہ اپنے بھائی کی مدد میں رہتا ہے اب اس میں کیا ہوتا ہے وقت تو ہو سکتا ہے کم زیادہ ہو جائے یعنی ہم نے اتنی مدد کی اللہ زیادہ مدد کرنے والا ہے یعنی اتنا نہیں کہ ابھی اتنا کیا ہے تبھی تک اللہ کی مدد نہیں ہم مدد کی نیت سے آگے بڑھے ہیں ان کی مدد کر رہے ہیں ہمارا کام جو ہے پانچ منٹ میں ہو گیا لیکن اللہ کی مدد ایسے بندے کے ساتھ شامل حال ہوتی اس کو آپ اس طرح کر سکتے ہیں جو بندہ اپنے بھائی کی مدد کی فکر کرتا ہے
اللہ اس کی مدد میں رہتا ہے. اب وہ فکر کرنا, ہم سوچتے ہیں کہ مدد کریں, ہو سکتا ہے پانچ منٹ میں مدد پوری ہو جائے, اس کی ضرورت پوری ہو جائے, لیکن اللہ رب العالمین کی مدد ابھی بھی انشاءاللہ رہے گی. ایک ترجمہ جو یہ کیا جاتا ہے کہ جب تک بندہ اپنے بھائی کی مدد میں رہتا تب تک تو محدود ہے, کہ جب تک مدد میں ہے تب تک اللہ کی مدد, تو بہت مختصر معاملہ ہو گیا. تو اس کو اس طریقے سے کہ جو بندہ اپنے بھائی کی مدد میں رہتا ہے یا فکر میں رہتا ہے, اللہ رب العالمین اس کی مدد میں رہتا ہے. سمجھ گئے؟ وَمَن سَلَكَ طَرِيقًا يَلْتَمِسُ فِيهِ عِلْمًا, یہ مشہور حدیث کا ٹکڑا ہے. وَمَن سَلَكَ, سَلَكَ کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ چلنا, اختیار کرنا, چلنا. طریقاً مانے راستہ. وَمَن سَلَكَ طَرِيقًا, کہ جو شخص کوئی ایسا راستہ اختیار کیا یا راستہ طے کیا, راستے پہ چلا. يَلْتَمِسُ فِيهِ عِلْمًا, یلتمیس کا مطلب التماس, تلاش کرنا, طلب. یلتمیس فیہ علما, جس میں وہ علم کی طلب کر رہا, علم تلاش کر رہا ہو یا علم کی طلب میں ہو. تو سہر اللہ له به طریقا الى الجنہ, ترجمہ کریں, ہاں, سہل اللہ, اللہ آسان فرمائے گا, لہو اس کے لیے, بہی اس کی وجہ سے, طریقاً راستہ, الی الجنہ, جنت کے راستے کو. وما اجتمع قوم فی بیت من بیوت اللہ, اور کوئی قوم اکٹھا نہیں ہوتی, فی بیت من بیوت اللہ, اللہ کے گھروں میں سے کسی گھر میں, یتلون کتاب اللہ, کہ اللہ کی کتاب کی وہ تلاوت کرتے ہیں, ویتدارسون بینہم, اور آپس میں قرآن کریم کا مدارسہ کرتے ہیں, پڑھتے پڑھاتے ہیں, سمجھتے سمجھاتے ہیں. درس یدارسو مدارستن کا مفہوم ہوتا ہے, ایک دوسرے سے پڑھنا اور پڑھانا. ہم آپ سے سیکھ رہے ہیں, آپ ہم سے سیکھ رہے ہیں. ایک ہوتا ہے درسا, ایک ہوتا ہے درسا, ایک ہوتا ہے دارسا. تو یہ دارسا ہے جس میں آپس میں ایک دوسرے کو پڑھنا پڑھانا, تعاون کرنا, مذاکرہ کرنا. جزاک اللہ. تو اللہ کے گھر میں کوئی قوم اکٹھا نہیں ہوتی, میں یہاں ماں کا ترجمہ نہیں سے کر رہا ہوں. مجتمع قوم فی بیت من بیوت اللہ, اللہ کے گھروں میں سے کسی گھر میں کوئی قوم, کوئی جماعت, کوئی گروہ اکٹھا نہیں ہوتی, اور اکٹھا ہونے کی ان کی حالت کیا ہے کہ وہاں قرآن کریم کی تلاوت اور قرآن کریم کو سمجھنا اور سمجھانا, یہ کیفیت نہیں ہوتی الا مگر نزلت علیہم السکینہ, ان پر سکینت کا نزول ہوتا ہے, ان پر سکینت نازل ہوتی. سکینت اطمینان, سکون جس کو ہم کہتے ہیں, اطمینان قلب, دل کو اطمینان نصیب ہو جائے. اور کیا ہوتا ہے؟ وغشیتہم الرحمہ, اور ان کو رحمت ڈھانپ لیتی, اللہ رب العالمین کی رحمت ان کو ڈھانپ لیتی. وحفتہم الملائکہ, اور فرشتے ان کو گھیر لیتے ہیں, احترام, ان کے استقبال کے لیے ان کو گھیر لیتے ہیں. وذکرہم اللہ, ترجمہ کریں, ذکرہ ذکر کرنا, یاد کرنا, ہم ان کو, جو لوگ مسجد میں بیٹھ کر کے قرآن کریم کی تلاوت فرما رہے ہیں اور آپس میں قرآن کریم کو سمجھ اور سمجھا رہے ہیں. وذکرہم اللہ, اللہ ان کا جی ذکر کرتا ہے, کہاں؟ فی من عندہ,
ان لوگوں کے درمیان جو اللہ کے پاس ہیں. اللہ کے پاس کون ہیں؟ فرشتوں کا، اللہ رب العالمین کی جو فرشتوں کی خاص مجلس ہے وہاں کام کا صدور ہوتا ہے، اور پھر وہاں سے سارے معاملات آسمان میں اور جو ہے دنیا میں پھیلائے جاتے ہیں. تو اس خاص مجلس میں اللہ رب العالمین ان کا ذکر کرتا ہے. اندہو جی، ہاں، اللہ رب العالمین ان کا ذکر فرماتا ہے. فی من، ان لوگوں کے درمیان. فی من، ان لوگوں کے درمیان. اندہو، جو ان کے پاس ہیں، جو اللہ کے پاس ہیں. تو وہاں اللہ رب العالمین ذکر فرماتا ہے. کیسے ذکر فرماتا ہوگا؟ کیسے ذکر فرماتا ہوگا؟ نام لے لے کر بھی کرتا ہوگا، ہے نا، کہ فلاں مسجد میں، مرکز کی مسجد میں فلاں فلاں طالب علم ہے. مقصد لیکن کیا ہونا چاہیے؟ وہی اللہ رب العالمین کی رضا اور خوشنودی اگر مقصد ہے، اکٹھا ہونے کا اور قرآن کریم پڑھنا مقصد ہے، سمجھنا سمجھانا مقصد ہے، تو اللہ رب العالمین ایسے لوگوں کے لیے یہ چار انعام متعین فرمایا ہے. ایک یہ کہ دل کو سکون حاصل ہو جائے، دوسرا یہ کہ اللہ کی رحمت ڈھانپ لے. اللہ کی رحمت کسی کو اگر ڈھانپ لے تو اس کو کوئی نقصان ہوگا خود سے، یا کوئی نقصان پہنچا سکتا ہے، وہ بیمار ہوگا، انشاءاللہ یہ تمام چیزیں نہیں ہوں گی الا کہ بطور آزمائش. یہ دو چیزیں ہوئی. تیسری کہ اللہ رب العالمین ان کے اعزاز کے لیے، ان کی حوصلہ افزائی کے لیے، ان کے استقبال کے لیے فرشتوں کو حکم دیتا ہے کہ ایسے بندوں کو گھیرے رہیں، اپنی حفاظت میں لیے رہیں. ایک تو اللہ کی رحمت سے حفاظت ہو رہی ہے، کہ رحمت ہے اس لیے وہ کسی کو نقصان تک نہیں پہنچے گا. دوسرا، استقبال کے لیے فرشتے گھیرے ہوئے ہیں، ان کا احترام. کیسے دیکھتے ہیں؟ کوئی بہت بڑے عالم ہوتے ہیں، آگے پیچھے لوگ لگے رہتے ہیں، لوگ ایک راستہ متعین کرنے کے لیے. تمام چیزیں احترام کی شکلیں ہوا کرتی ہیں. اور پھر چوتھی چیز جو سب سے بڑی چیز، وہ کیا ہے؟ اللہ رب العالمین ذکر فرماتا ہے. اگر ہمارا نام بھی نہ لے، اتنا ہی کہہ دے کہ کن فقیہن کے لوگ، تو اللہ کی زبان سے یہ تمام چیزیں نکل جانا، اللہ کے یہاں ایسے اس کا تذکرہ ہو جانا، یہی ہمارے لیے شرفے کی بات ہو جائے گی. ورنہ ہم اور ہمارے گناہ ہمارے سامنے، ہم سمجھتے ہیں کہ ہم کس لائق ہیں، لیکن یہ اعمال ایسے ہیں جو انسان کے درجات کو بلند کرتے ہیں، اس لائق بناتے ہیں کہ اللہ کی خاص مجلس میں ایسے لوگوں کا تذکرہ ہو جاتا ہے. پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، وَمَنْ بَتَّأَ بِهِ عَمَلُهُ، جس شخص کو بَتَّأَ يُبَتِّئُ، من ہوتا ہے مؤخر کرنا، پیچھے رکھنا، پیچھے کر دینا. من بت ابھی عملہ، جسے اس کا عمل پیچھے کر دے، جس کو اس کا عمل پیچھے کر دے. لم یسرع بہ نسبہ، تو اس کا نسب اس کو آگے نہیں لے جا سکتا. سارا آیو ساری آپ نے پڑھا ہوگا، ایک دوسرے سے آگے بڑھنا، آگے نکل جانا. جب کہیں اگر دوڑ کا مقابلہ ہے تو اب اس میں کوئی آگے ہوتا ہے، کوئی پیچھے ہوتا ہے. تو یہ آخرت میں کامی جنت کے لیے دوڑ ہے، مقابلہ ہے. جی، سارعوا الی مغفرۃ من ربکم وجنت. تو جس کا عمل اس کو اللہ کی مغفرت اور جنت سے مؤخر کر دے، دور کر دے، تو اس کا حسب نصب فلاں خاندان، فلاں قبیلے، عالم کے خاندان، نبی کے خاندان، سید گھرانے، یہ تمام چیزیں اس کو جنت سے قریب نہیں کر سکتے. یہ ہے یہ آج کی حدیث، حدیث 36 نمبر کی حدیث، جس کو امام مسلم رحمہ اللہ نے اپنے صحیح میں انہی الفاظ کے ساتھ ذکر فرمایا ہے. یہاں چند چیزیں جو ہمیں سمجھنا ہے. اللہ رب العالمین نے یہاں پورے اس میں آپ دیکھیے کہ ایک عمل اس کے بدلے میں اس کا انعام متعین فرما دیا، کہ یہ کام کرو گے یہ ملے گا، یہ کام کرو گے یہ ملے گا. اور کام وہ ہیں کہ جس کو ہم دنیا میں عموماً بہت سارے کام کرتے بھی ہیں،
لیکن اس نیت سے نہیں کرتے ہیں کہ اس کے بدلے میں ہم کو کیا ملنے والا ہے. اگر یہ نیت شامل ہو جائے تو اس کام کو انجام دینے میں ہمیں خوشی ہوگی اور اس میں اور دل لگے گا اور اس کو اور اچھے اور بہتر انداز میں ہم کرنے کی کوشش کریں گے. دنیا کے اندر انسان مختلف پریشانیوں میں مبتلا ہے. ایک ہے کہ چوٹ لگی ہے تو یہ ایک درد ہے جو جسمانی درد ہے, اس کا تعلق دل پہ نہیں ہوتا. بخار ہے وہ جسمانی ایک بیماری ہے لیکن اس کی وجہ سے انسان اتنا غمزدہ نہیں رہتا. تو یہ اس طرح کی پریشانی جو آتی ہے اس کو انسان اکیلے برداشت کر لیتا ہے. لیکن کچھ پریشانیاں ایسی ہیں جو دل پر ایک غم بن کے اور جو ہے اس کو غمزدہ کیے رکھتی ہیں, گرچہ ظاہری طور پر آپ نہیں دیکھیں گے کہ ان کا کہیں ہاتھ کٹا, پیر کٹا, انگلی کٹی یا بخار, سر درد نہیں. جیسے انسان کو ایک خوف لاحق ہے کسی سے, کسی نے دھمکی دے دی ہے تو پریشانی کا سبب وہ غمزدہ ہے. اس کی عزت کا معاملہ ہے وہ غمزدہ ہے, اس کو جو ہے قرضے کا معاملہ ہے وہ غمزدہ ہے. ان تمام چیزوں سے ایک غم لاحق ہے اس کو. اگر کوئی شخص کسی مومن کا اس طرح کا دنیا کے اندر کوئی غم دور کرنے کا سبب بنتا ہے, اللہ ہی دور کرتا ہے حقیقت میں, لیکن جو کوشش کر رہا ہے سبب بن رہا ہے, اس کے لیے اللہ رب العالمین نے آخرت میں غم جو کی جو دنیا ہوگی مکمل طور سے ہولناکی جو ہے اس سے اللہ رب العالمین نجات دے گا. آخرت میں میدان محشر میں کیا وہاں پر اس طرح کی کوئی تکلیف انسان کو ہوگی, کسی کو بخار, کسی کو سر درد, کسی معاملہ ہو, وہاں ان تمام چیزوں سے بڑھ کر غم ہو وہ جو تکلیف ہوگی کہ ڈر خوف جس کو ہولناکی سے تعبیر کیا گیا, جس میں ایک مرحلہ ایسا بھی آئے گا کہ جو نیک اور صالحین ہیں بلکہ انبیاء کرام وہ بھی گھبرائے ہوئے ہوں گے, نفسی کا عالم ہوگا. تو یہ سب غم کا تعلق, غم سے تعلق رکھتا ہے جس کا تعلق دل پر اثر انداز ہوتا ہے. تو اللہ رب العالمین اس کے ذریعہ سے دنیا میں اس طرح کی کسی کوئی مصیبت کسی کو دور کرتا ہے تو اس کی وجہ سے آخرت میں وہ غم اور ہولناکی اور جس کا تعلق دل پر ہے اس کو انشاءاللہ اللہ دور فرمائے گا. یہ ہے اصل. ورنہ کوئی بیمار ہے, بخار ہے, آپ نے اس کا علاج کر دیا, یقیناً وہ ثواب کا کام ہے, وہ ثواب کا کام ہے. یہاں کچھ اور بات کہی جا رہی ہے. وہ عام بیماریاں ہیں, عام تکالیف ہیں, وہ الگ چیز ہیں. یہاں جس کا تعلق دل سے ہوتا ہے آدمی پریشان رہتا ہے, دیکھنے میں ایک دم صحیح سالم ہے لیکن اندرونی طور پر وہ ٹوٹا ہوا ہے, یہاں اس کو سہارے کی ضرورت ہوتی ہے. ظاہری بیماری ہے اس کو انسان اکیلے جھیل سکتا ہے لیکن جب اندر سے ٹوٹا ہوا ہے تو کسی کے حوصلہ افزائی کی ضرورت ہوتی ہے یا کسی کی مدد اور تعاون کی ضرورت ہوتی ہے. ایسے موقع پہ کوئی سامنے آتا ہے تو اس کو لگتا ہے کہ یہ ہمارا خیر خواہ ہے اور اس کا غم ہلکا ہو جاتا ہے. تو ہم سے جس قدر ہو سکتا ہے اس قدر یہ کام کرنا چاہیے, چاہے اپنی زبان سے دو بول کر کے اس کے غم کو ہلکا کر دیں, اور یہ نیت ہو کہ اس کے ذریعے سے اللہ رب العالمین میرے غم کو ہلکا کر دے, انشاءاللہ وہ چیز اس میں حاصل ہو جائے گی. دوسری بات, انسان تنگ دست ہے, قرضے کے بوجھ تلے دبا ہوا ہے, ہمارا قرضہ آپ نے لیا یا میں آپ کا قرض لیا ہوں, تو ایسے میں انسان کو موقع چاہیے جو صحیح معنوں میں قرضے کی ادائیگی کی فکر رکھتے ہیں ان کو جیسے جیسے وہ ڈیٹ قریب آتی ہے ایک ٹینشن بننا شروع ہو جاتا ہے اور ایسا لگتا ہے کہ 10 دن اور ٹائم مل جاتا تو میں پورا کر دوں, لیکن 10 تاریخ تک ہی ٹائم ہے, اب اگر آپ مجھ کو تھوڑا سا مہلت دے دیتے ہیں تو یہ ہمارے لیے بڑی راحت کا سامان ہو جاتا ہے اور اس کے ذریعے سے ہم کو قرض کی ادائیگی میں آسانی ہو جاتی ہے. تو اگر کوئی شخص کسی ایسے تنگ دست کے لیے ان کو مہلت دے دیتا ہے یہ بھی اس کے لیے آسانی ہو گئی, کوئی شخص قرض کی ادائیگی میں مدد کر دیتا ہے یہ بھی ان کے لیے آسانی ہو گئی, کوئی ایسا تنگ دست ہے گھر میں کھانے کو نہیں ہے ہم نے ان کے لیے آسانی پیدا کر دی, تو یہ تمام چیزیں اس میں مؤثر کے اندر شامل ہیں. جو تنگ دست ہے جس پر پریشانی
جس کے دنیا ایک تنگ ہو گئی ہے، یعنی مالی اعتبار سے اس کے اندر ان کے ہاں تنگی آ گئی ہے، مال اتنا کافی نہیں ہو پا رہا ہے جو ضروریات جس کی ذریعے سے پوری ہو جائے، تو اگر کوئی شخص سے ان کی ضروریات کی تکمیل میں، جائز ضروریات کی تکمیل میں مدد کر دیتا ہے، یا مہلت دے دیتا ہے، موقع دے دیتا ہے، یا کسی دوسرے سے کا قرض ہے، ہمارا تو نہیں لیکن ہم سفارش کر دیتے ہیں، ہماری سفارش کے ذریعے سے وہ مہلت دے دیتا ہے، تو انشاءاللہ اس کا اجر کیا ہے؟ صرف آخرت میں نہیں ہوگا، بلکہ اللہ رب العالمین نے اس کے لیے دنیا و آخرت دونوں جگہ کی بات کی ہے، اس کے لیے دنیا و آخرت دونوں جگہ کی بات کی ہے کہ دونوں جگہ اللہ رب العالمین آسانی فرمائے گا۔ تیسری بات، کسی مسلمان کی عیب کو چھپا لینا، کسی مسلمان کے عیب کو چھپا لینا اللہ رب العالمین آخرت میں، بلکہ دنیا اور آخرت دونوں جگہ ہماری عیب پوشی اس کے ذریعہ سے کرے گا، یعنی عیب کو چھپا لے گا۔ بہت سا ہر انسان کے اندر کچھ خامیاں ہیں، کوتاہیاں ہیں، غفلت ہیں، وہ چاہتا ہے کہ اس کو کوئی نہ جانے، اور جب لوگ جان جاتے ہیں بڑی شرمندگی ہوتی ہے۔ تو اس میں اگر آپ اپنے عیب کو چھپانا چاہتے ہیں، اپنی کوتاہیوں کو چھپانا چاہتے ہیں، اللہ سے توبہ استغفار انسان کرتا رہتا ہے لیکن کوتاہیاں ہو رہی ہیں، اور اس کو پوشیدہ رکھنا چاہتے ہیں، تو اپنے سے زیادہ دوسرے کے عیب کی فکر کیجیے کہ آپ تک کسی کا راز پہنچے تو آپ اس کو دوسروں تک نہ بیان کریں، زیادہ سے زیادہ آپ اس کی اصلاح کریں، ان کو بتلائیں کہ یہ چیز آپ نہ کریں، یہ غلط ہے، توبہ کریں، استغفار کریں، یہ ان کو بتلا سکتے ہیں، لیکن دوسروں کو کے سامنے اس کو بیان کرنا یہ درست نہیں۔ یہاں پر ایک بات کہنا ہے کہ عیب کئی قسم کے ہوا کرتے ہیں، کچھ عیب ایسے ہوتے ہیں کہ جس کو چھپانا بہتر ہے، کچھ عیب ایسے ہوتے ہیں کہ جس کا ظاہر کرنا بہتر ہو جاتا ہے، اور ایک درمیانی ہے کہ اس میں سمجھ میں نہیں آتا کیا کیا جائے۔ تو ایک نیک آدمی ہے، عموماً وہ نیکی کرتا رہتا ہے، لیکن اس سے کوئی چھوٹی یا بڑی غلطی ہو گئی، ہماری نگاہوں کے سامنے آ گئی، تو اب اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم اس کی عیب پوشی کریں، اس کے عیب کو دوسروں کے سامنے نہ بیان کریں، بلکہ آپ ان کو نصیحت کر دیں، ان کو سکھلا دیں، بتلا دیں، توبہ کی تلقین کر دیں، اور وعیدیں جو آئی ہیں قرآن و سنت میں وہ ان کے سامنے رکھ دیں، اس طرح کا معاملہ کر دیں، لیکن اس کو دوسروں کے سامنے نہ بیان کریں۔ خاص طور سے جو قائدین ہوتے ہیں، جو لیڈران ہیں، چاہے وہ کسی بھی فیلڈ کے ہوں، ان کے اندر کوئی عیب ہوتا ہے، جب وہ سماج کے اندر جاتا ہے تو آپ سوچتے ہیں کہ میں نے حق بات لوگوں تک پہنچا دی ہے، نہیں، اس سے پورا سماج متاثر ہو جاتا ہے۔ کچھ لوگوں کی غلطیاں ایسی غلطیاں ہوتی ہیں کہ کیا تو ہے انہوں نے تنہا، لیکن اس کے اثرات پورے سماج پہ پڑتے ہیں۔ تو اس طرح کی چیزوں کو، ایسے عیب کو چھپانا لازم ہے۔ لیکن کچھ لوگ ہیں جن کے عیب کو اگر چھپایا جائے تو مزید بڑھنے کا امکان ہے، مزید بڑھنے کا امکان ہے، تو ان کے عیب کو ظاہر کرنا ضروری ہے، لیکن کہاں؟ جی، وہ تو ظاہر کرنا نہیں ہوا، وہ تو نصیحت کرنا ہوا۔ جو شخص اختیار رکھتا ہے اس کی اصلاح جی کنٹرول کرنے کی، ان سے آپ ذکر کریں جا کر کے، جو ان کی تادیب کر سکتے ہیں، ان کی اصلاح کر سکتے ہیں، وہ جو ہے ان کو ڈانٹ ڈپٹ کر سکتے ہیں، ان کو قید کر سکتے ہیں، سزائیں دے سکتے ہیں، ان سے کہیے، ان سے کہیے، یہ اصل ہے کہ ان کے عیب کو ایسے لوگوں سے بیان کیا جائے جو ان پر اختیار رکھتے ہیں، اور جو ہے ان کی اصلاح کی کا اختیار ان کو حاصل ہے۔ اب عام لوگوں سے کہنے سے کیا فائدہ؟ عام لوگوں سے کہنے بیان کرنے کا کوئی مقصد نہیں، سوائے اس کے کہ لوگوں کی نگاہ میں وہ گر جائے گا، بدنام ہو جائے گا۔ یہ دو شکلیں ہوئی۔ ایک شکل اور ہے، جیسے کوئی ظالم ہے تو اس کے ظلم سے لوگوں کو آگاہ کرنا ضروری ہو جاتا ہے، کیوں؟ تاکہ لوگ اس سے بچ سکیں، تاکہ لوگ اس سے بچ سکیں۔ غیبت کی جو جائز ایک شکل ہے، اس طرح کی غیبت کی، کسی کے عیب کو بیان کرنا،
وہ اس وجہ سے جائز قرار دی گئی تاکہ لوگ اس کے نقصان سے بچ سکیں. اور کہیں کہیں ایسا آتا ہے کہ اس سمجھ ہی میں نہیں آتا کہ کیا ہے, اس کو بیان کرنا بہتر ہوگا کہ چھپانا بہتر ہوگا, تو ایسے موقع پہ کیا کریں؟ جی ہاں, اصل چھپانا ہے. جہاں اس طرح کا معاملہ آ جائے اور اس میں کوئی متعین چیز آپ بطور مثال بھی کبھی پیش کرنا مشکل ہو جاتا ہے کہ وہ کون سی چیز ہے جس کو بتانا بھی درست نہیں اور چھپانا بھی درست نہیں سمجھ میں آتا ہے, تو وہ کبھی کبھی ایسے حالات آتے ہیں, تو وہاں پر آپ چھپانا, ستر پوشی کرنا, اس کی جانب جائیے, شاید اسی میں خیر ہو. باقی فکر کرتے رہیں کیا انداز ہو سکتا ہے, کہاں سے ان کی اصلاح ہو سکتی ہے, وہ عیب جوئی ختم ہو جائے. تو میں سمجھتا ہوں یہ بات تو من سطرہ مسلماً مفہوم سمجھ میں آ گیا ہوگا. ایک سطر کا مفہوم کوئی عیب جوئی کرنا, ٹھیک ہے. ایک دوسرا اور مفہوم بعض لوگ ذکر کرتے ہیں, وہ کیا ہے؟ کپڑا پہنانا, ظاہری طور پر ستر پوشی کرنا, یقیناً وہ بھی قاری ثواب ہے اور اللہ رب العالمین اس کے ذریعے سے بھی دنیا و آخرت دونوں مقام پر ایسے شخص کو نوازے گا کہ اس کی ستر پوشی ہو جائے. اچھا ایک چیز اور سمجھ لیجیے یہیں پر, اس کے اپوزٹ کوئی جاتا ہے تو, یعنی کوئی کسی کی عیب چھپانے کے بجائے عیب بیان کرتا ہے, تو کیا بطور سزا اس پر اس طرح کا معاملہ نہیں آ سکتا کہ اللہ بھی اس کے عیب کو کھول دے گا؟ کوئی کسی کے کپڑا چھینے گا تو اللہ بھی, تو یعنی یہ جزا, بعض چیزیں ایسی ہیں جس کا جزا اللہ رب العالمین آخرت میں دے گا, اور بعض بدلہ ہے جو دنیا میں بھی, جس طریقے سے ان اعمال کا بدلہ اللہ رب العالمین دنیا و آخرت دونوں جگہ دے رہا ہے. تو یاد رکھیے کہ اس کے خلاف ہم جاتے ہیں, کسی کو تنگ دست کرنے پہ جاتے ہیں, تو دنیا و آخرت دونوں جگہ بطور سزا اللہ رب العالمین نافذ کر سکتا ہے. یا ہم کسی کے ستر پوشی کرنے کے بجائے ہم اس کو بیان کر رہے ہیں, بدنام کر رہے ہیں, یا کسی کے کپڑے کو چھین رہے ہیں, رسوا کرنا چاہتے ہیں, تو اللہ رب العالمین جس طریقے ستر پوشی کرنے پر دنیا و آخرت دونوں جگہ ستر پوشی کر رہا تھا, اسی طریقے سے دنیا و آخرت دونوں جگہ اللہ رب العالمین اس کے عیب کو عام کرنے والا ہے. اللہ رب العالمین کے ہاتھ میں سب کچھ ہے, اور کوئی ایسا نہیں ہے کہ جو نہیں چاہے گا کہ میرے عیب کو چھپایا جائے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ فی عون العبد ما کان العبد فی عون اخی. لوگ کہتے ہیں کہ اللہ کی مدد نہیں آتی, اللہ کی مدد نہیں آتی. وجہ کیا ہے کہ ہم لوگ خود جو ہے اللہ کی مدد حاصل کرنے کے جو طریقے ہیں اس کو ہم نے چھوڑ دیا ہے. ورنہ آج بھی یہ سچ ہے, یہ حقیقت لوگ اپنی نگاہوں سے دیکھتے ہیں, جو اللہ کی مدد میں رہتے ہیں, جو بندوں کی, اپنے بھائیوں کی مدد میں رہتے ہیں, اللہ کی مدد ان کے لیے آتی رہتی. آپ اپنے سماج میں چلیں دیکھیں تو خود بخود اس چیز کو محسوس کریں گے کہ یہ بندہ یہ تمام کام کرتا رہتا ہے پھر بھی اس کا کام پورا ہوتا رہتا ہے. اور جو لوگ اپنے بھائیوں کے لیے نہیں نکلتے تو وہ پورا وقت اپنے بزنس پر فنا فنا چیز پہ دیتے ہیں, لیکن اس کے بعد بھی پریشان رہتے ہیں. یہ کہاں سے یہ چیزیں آتی ہیں کہ ایک شخص سوشل ورک کے لیے ٹائم دے رہا ہے, سماجی کام کے لیے, یہ کیا ہے؟ سماجی کام ہے کہ نہیں لوگوں کی مدد کے لیے نکلنا, یہی ہے. اب ایک شخص یہ کر رہا ہے اور اللہ رب العالمین اس کو پورا بھی کر رہا ہے, وہ پریشان نہیں ہوتا, یہ اللہ کی طرف سے, کوئی اور نہیں کر سکتا. اس لیے کبھی بھی ہم کو لگے کہ کسی بھائی کی مدد کی ضرورت ہے تو اپنے کاموں میں سے, کام کے اوقات میں سے کچھ وقت نکالیے, یہ ٹھیک ہے میں پہنچتا ہوں, کسی کال کرنا ٹھیک ہے میں کر دیتا ہوں, آپ وہاں پہنچے میری بات کرا دیجئے, نہیں ہوتا میں پہنچ رہا ہوں, کچھ کیجئے. جس طریقے سے آپ کا گھر کا کوئی کام ہوتا ہے ارجنٹ, تو آپ اپنے تجارت کو, اپنے بزنس کو, یا اسی طریقے سے اپنی جاب سے کسی نہ کسی طریقے سے ٹائم نکال کر کے گھر کی ضرورت کو پوری کرتے ہیں. تو اگر آپ کریں گے تو اس کو پورا کرنے کی ذمہ داری, جو آپ کو لگتا ہے کہ وہاں چلے جائیں گے تو ہمارا نقصان ہو جائے گا, وہ اللہ رب العالمین اس کی بھرپائی کر دے گا. اب آپ تو لوگ تو بڑے بڑے ہو گئے الحمدللہ, طالب علمی کے دور میں ہوتا تھا, ایگزام کا جب وہ ماحول بنتا, لوگ تیاری میں رہتے اور کوئی پوچھنے آ جاتا ساتھیوں میں سے, تو ایسا لگتا تھا یہ ٹائم لے لے گا ابھی, ہے نا,
تو چھپا کر کے اور تھوڑا تھوڑا ادھر کر کے کٹ کے نکل جاتے تھے. اگر ہم اپنا وقت تھوڑا سا اپنے بھائی کی رہنمائی کے لیے دے رہے ہیں تو غیب سے اللہ رب العالمین مدد فرماتا ہے. یہ تمام چیزیں شاہد ہیں کہ ایک وہ شخص جس کو آپ دیکھتے ہو کہ چھپ چھپ کے پڑھ رہا ہے, اور ایک وہ طالب علم جو اپنے ساتھیوں کے درمیان بیٹھ کے پڑھتا ہے تاکہ تھوڑا سا ان کی بھی رہنمائی ہوتی رہے. یہ طالب علم اس کے مقابلے میں خوشحال بھی رہتا ہے, خوش مزاج بھی رہتا ہے, اور نمبر و مارکس بھی اچھے آتے ہیں, اور لوگوں سے تعلقات بھی بنے ہوئے ہیں, اور لوگوں کی دعائیں بھی شامل رہتی ہیں, اور ان کی کامیابی بھی لوگ خوش بھی ہوتے ہیں, اور ان کے جناب پر کامیاب تو ہو جاتے ہیں لیکن لوگوں کو خوشی نہیں ہوتی. ہاں اگر مارکس کم آ جائیں تو سب کو خوشی ہو جاتی ہے. تو وجہ کیا ہے, یہ اس حدیث کے اس ٹکڑے پہ اگر ہم غور کریں تو آسان ہو جاتا ہے. جی کوئی بات نہیں, لیکن آپ کو یہ سوچنا چاہیے کہ میں نے ان کو بتایا ہے اس وجہ سے الحمدللہ ان کو نمبر زیادہ ہے, یہ بھی خوشی کا ایک ذریعہ ہے. یقیناً عزت ہوتی ہے. اور ایک چیز اور, آپ رزلٹ سے بھی نہ دیکھیں کہ جو ہے مارک شیٹ پر کیا آیا ہے, اس کے آگے کو دیکھیے. اس مارک شیٹ سے ہم کیا حاصل کرنا چاہتے ہیں. رزق دینا اللہ کا کام ہے, جواب دلانا اللہ کا کام ہے. آپ اس پہ بھی خوش ہوئیے کہ ٹھیک ان کا نمبر آیا, ہمارا بھی نمبر آیا, ان کا زیادہ آ گیا ہے. کبھی کبھی یہ کام تو اس وقت بھی ہو جاتا ہے جو لوگ نقل کراتے ہیں, جو چوری ہے نقل کراتے ہیں, جس کو نقل کراتے ہیں اس کا زیادہ آ جاتا ہے. اب کیا کریں گے, ہاں تو گناہ ہو جاتا ہے. تو بہرحال ہم کو اس اصل نتیجے پہ جانا چاہیے, یہ رزلٹ پہ نہیں. یہ جو مارک شیٹ ہے یہ تو ایک ذریعہ ہے, یقیناً کہیں بھی جائیں گے اس کی ضرورت پیش آئے گی, لیکن اس کے بعد ہم جاب چاہتے ہیں, ہم پوسٹ چاہتے ہیں, ہم رزق چاہتے ہیں, ہم اپنی زندگی میں سکون اطمینان چاہتے ہیں, وہ ہم کو مل رہا ہے کہ نہیں مل رہا ہے. یہ چیزیں مل رہی ہیں الحمدللہ ہم کامیاب ہیں, اور ہماری ذریعہ سے کوئی ہمارا بھائی بھی کامیاب ہے الحمدللہ, اس کو دیکھ کر وہ خوشی ہو جاتی ہے. آپ خود اپنی زندگی میں چھوٹا موٹا کام کسی کے لیے آپ نے کیا اور وہ آج الحمدللہ خوشحال ہے, زندگی بسر کر رہا ہے, جتنی بار اس پر نگاہ پڑتی ہے الحمدللہ خوشی ہوتی ہے, اور وہ بھی آپ کو عزت کی نگاہ سے دیکھتا ہے. تو یہ چیز اللہ کی جانب سے ہوتی ہے. تو وہی ہے حدیث کے اس ٹکڑے کو سمجھنے کے بعد, واللہ فی عون العبد ما کان العبد فی عون اخیہ, کہ جو شخص اپنے بھائی کی مدد کی فکر کرتا ہے, مدد میں رہتا ہے, اللہ رب العالمین اس بندے کی مدد میں رہتا ہے. کہاں سے کبھی کبھی ہوتا ہے, کہاں سے کامیابی مل گئی ہمیں پتہ نہیں. اللہ رب العالمین فرمایا ہے کہ من یتق اللہ یجعل له مخرجا ویرزقه من حیث لا یحتسب ومن یتوکل علی اللہ فہو حسبہ. اللہ پر بھروسہ رکھیے, تھوڑا سا وقت دوسرے کے لیے جو جا رہا ہے, ہم کو اپنا نقصان دکھ رہا ہے, تو اس کے عوض اللہ کہاں سے دے گا, وہ اللہ کا کام, ہمارا اور آپ کا کام نہیں ہے. اس کے بعد وہ منسلہ کا طریقہ یلتمس فیہ علما سہل اللہ بہ طریقا الجنہ, الحمدللہ اس کو آپ لوگوں نے سمجھ رکھا ہے اس سے پہلے بھی, اور اپنے آپ کو میں نے اس دن بھی کہا تھا, آج بھی کہتا ہوں, کس طرح کی حدیث جب آئے تو ایک بار اپنی زندگی پر, اپنے آپ پر اس کو فٹ کرنے کی کوشش کریں کہ کبھی کبھی ہم لوگ کیا اس طریقے سے کوئی ایسا سفر کرتے ہیں جس میں مقصد حصول علم ہے. اگر ہیں تو اس کے مصداق انشاءاللہ آپ اور اللہ رب العالمین مجھے بھی توفیق دے, میں بھی اس میں ہو جاؤں گا انشاءاللہ. آمین. اللہ رب العالمین اس کی توفیق دے. آمین. اور جنت کا راستہ جس کو مل جائے اس سے بڑی کامیابی کوئی اور نہیں. جنت کا راستہ آپ جانتے ہیں, کوئی بتائے؟ صراط مستقیم. اس دن دکتور صاحب نے پڑھایا ہے پل صراط, کتنا خطرناک راستہ ہے. جب اس کو آپ پڑھیں, ان کی جو صفات بیان کی گئی ہیں, تو ایسا لگتا نہیں کہ کوئی گزر سکتا ہے. کسی نے ایک بات کہی ہے اس کے لیے کہ وہاں لوگ اپنے قدموں سے اس راستے پہ نہیں چلیں گے, لوگ اپنے اعمال سے اس راستے پہ چلیں گے. اعمال اگر درست ہیں تو پلک جھپکنے میں انسان پہنچ جائے گا, اور نہیں تو مختلف درجات ہیں, کون کیسے پہنچے گا, کٹ چھٹ پٹ کسی طریقے سے گرتے پڑتے کٹتے پٹتے, کوئی پہنچا کوئی گرا, عجیب
ماحول ہوگا. تو بہر وہ راستہ ہے, وہ راستہ ہے جنت کا جہاں سے گزرنا ہے, وہ راستہ اللہ رب العالمین آسان فرمائے گا. کیوں؟ اس لیے کہ علم حاصل کرنے کے بعد عمل بھی کرنا ہے, اور علم یہ جو ہے صحیح عمل کی جانب رہنمائی کرتا ہے. محنت ہماری رائے گاہ نہیں جاتی, ہم دو سجدہ کرتے ہیں لیکن وہ سجدہ صحیح ہوا کرتا ہے. اور جب علم نہیں ہوتا تو محنتیں لوگ کرتے ہیں لیکن وہ محنتیں غلط سمت میں لگنے کی وجہ سے ضائع ہو جاتی ہیں. پھر اس کے بعد ومجتمع قوم فی بیت من بیوت اللہ, اللہ کے گھر میں اکٹھا ہو کر کے قرآن کریم کی تلاوت اور قرآن کریم کو سیکھنا اور سکھانا, اس کی فضیلت بیان کی گئی ہے. یہاں اللہ کے گھر سے مراد مساجد, مساجد کو اللہ رب العالمین نے بیت اللہ قرار دیا ہے. یہ اللہ رب العالمین اپنی جانب نسبت کر کے اس کی مقام و مرتبہ کو, اس کی فضیلت کو, اس کے شرف کو بیان کیا ہے کہ روئے زمین پر سب سے اچھی کوئی جگہ ہو سکتی تو کیا ہے, یہ اللہ کے گھر ہیں, مساجد اللہ ہیں. ٹھیک, اس میں اکٹھا ہو کر کے کوئی کام کرے, قرآن کریم کی تلاوت, تلاوت ایک ہوتا ہے پڑھنا, تجوید کے ساتھ پڑھنا, سیکھنا, سکھانا, اور ایک یہ ہے کہ اس کے معنی و مفہوم کو سمجھنا اور سمجھانا, یہ دونوں شامل ہیں. تو ایک ہے یتلون کتاب اللہ, اکیلے ہم قرآن کریم پڑھ رہے ہیں, تلاوت کر رہے ہیں, تجوید کے ساتھ پڑھ رہے ہیں, اس کے معنی مفہوم کو سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں, ایک اکیلے والا معاملہ ہے یعنی. اور دوسرا یہ ہے کہ دو لوگ کم از کم مل کر کے اس قرآن کو سمجھ رہے ہیں, سمجھا رہے ہیں. تو دونوں شکلیں میں, کبھی کبھی اگر ایسا ہو کہ بھائی ہم اکیلے ہیں تو کیا یہ فضیلت ہم کو نہیں ملے گی, ملے گی. یتلون کتاب اللہ, قرآن کریم کی تلاوت یعنی تجوید کے ساتھ اور اس کے معنی و مفہوم کو سمجھنا, یہ سب اس میں شامل ہو جاتا ہے اکیلے ہیں تو. اور ایک کے بجائے دو تین چار ایک جماعت کی شکل میں ہیں تو ایسے موقع پر باہم سیکھنا سکھانا بھی اس میں شامل ہے. کچھ لوگ ایسا ہوتا ہے کہ نہیں ہم کو اتنا پڑھنا ہے, ڈسٹرب مت کیجیے, دو پارا نکالنا ہے ابھی صبح سے شام تک اتنا کرنا, نہیں یہ کام بھی ہے. آپ کو جتنا وقت اس میں صرف ہو رہا ہے وہ ضائع نہیں جا رہا ہے, آپ کو ثواب چاہیے نا. اللہ تعالیٰ پارا گنے گا کہ قیامت کے دن اللہ رب العالمین پوچھے کیا پارا پڑھ کے آئے ہو, یہ پوچھا جائے گا. ثواب وہاں کام آنے والا, نیکیاں کام آنے والی ہیں. تو اللہ رب العالمین نیکیاں تو دے گا ہی لیکن ساتھ میں چند فضیلت ہے. قرآن کریم کی تلاوت کرنے کی فضیلت کیا ہے جی؟ ہر حرف دس نیکی. قرآن کریم کو سمجھنے اور سمجھانے کی فضیلت کیا ہے؟ خیرکم من تعلم القرآن, یہ فضیلت ہے. لیکن آگے جو باتیں کی جا رہی ہیں وہ دوسری ہیں, ان سے ہٹ کر کے ہیں. وہ تو آپ مسجد میں ہوں یا مسجد سے باہر فضیلت حاصل ہو جائے گی, لیکن مسجد میں یہ کام کیا جائے تو یہ چار انعام ہیں. دل کو سکون, لوگ سکون کے لیے ادھر ادھر مارے مارے پھرتے ہیں, یہاں وہاں جانا, اللہ کے گھر میں آ جائیں اور اللہ کی رحمت ڈھانپ لیتی. ڈھانپنا کس کو کہتے ہیں؟ اپنے اوپر چادر ڈال کے بیٹھیے تو آپ ڈھانپ دیے گئے, ایسی اللہ کی رحمت ڈھانپ لیتی اور فرشتے گھیر لیتے ہیں. اللہ رب العالمین نے فرشتوں کی ایک ٹیم کو متعین فرما دیا, ان کا کام ہی یہی ہے کہ روئے زمین پہ نکلتے ہیں, تلاشتے ہیں کہ اللہ کا ذکر کہاں کہاں ہو رہا ہے. پتہ چلا فلاں مقام پر سب کو آؤ آؤ, جس مقصد کے تحت ہم آئے ہیں وہ یہاں ہیں, اور وہ سب گھیرے میں لے لیتے ہیں. اور بعد روایت میں کہ ان کا گھیرا آسمان تک پہنچ جاتا ہے. اور پھر اللہ رب العالمین, یہ چوتھا انعام ہے کہ ہم بد نصیبوں کا کہہ لیں, ہمارے اعمال اور ہم اپنے بارے میں جب غور کرتے ہیں تو ایسا لگتا نہیں کہ اتنے خوش نصیب ہم ہوں گے کہ ہمارا تذکرہ وہاں کیا جائے, اس لیے میں نے بد نصیب کا لفظ استعمال کیا. گناہگار کہہ سکتے ہیں کہ ہم گناہگاروں کا تذکرہ اللہ رب العالمین اپنے پاس اپنی مجلس میں جو لوگ موجود ہیں ان کے درمیان کرتا ہے. یہ شرف کی بات ہے, یہ کسی اور کو حاصل نہیں. یہاں ایک بات کہنا ہے, جو دروس مسجد میں ہوتے ہیں اور جو دروس مسجد کے باہر ہوتے ہیں,
دونوں میں ایک تو ثواب کی بات تو الگ ہے, اس کی بات نہیں جانا چاہتا. ظاہری اثرات کے اعتبار سے کبھی آپ نے فرق محسوس کیا؟ ایک مسجد کا درس ہے اور ایک کسی اور مقام پر بڑے سے بڑا اجلاس ہو, میدان میں ہے اور کانفرنس ہو رہی ہے, یا کسی ایک کمرے میں ہم لوگ بیٹھ کر کے چلا رہے ہیں, دونوں کے ظاہری فرق کبھی آپ نے محسوس کیا؟ اس نگاہ سے بھی دونوں درسوں کو آپ دیکھیں گے. مسجد میں دو لوگ بیٹھے ہیں, وہاں جو ہم سیکھ اور سکھا لیتے ہیں اور جو وہاں ایک ماحول بنتا ہے سیکھنے اور سکھانے کا, وہ سب اسی کے اثرات ہیں. اللہ کے رحمت ڈھانپے ہوئے ہیں, فرشتے گھیرے ہوئے ہیں, اور یہ فضیلت حاصل ہو رہی ہے کہ ہاں ان کا تذکرہ اللہ رب العالمین کے ہاں ہو رہا ہے. اس کے بنسبت اس دوسرے مقام پر جو دروس ہوتے ہیں ان کو یہ فضیلت حاصل نہیں ہے, نہ وہاں وہ ماحول بنتا ہے, نہ اس کے وہ فوائد ہیں. اس کو آپ دیکھتے چلے جائیں. مسجد بنتی نہیں, اس کے اثرات ظاہر ہونے شروع ہو جاتے ہیں. ہماری جانب رحمۃ اللہ, ہماری جانب ایک مسجد بنی, اس محلے میں کوئی نماز ہی نہیں پڑھتا تھا ایک دو کو چھوڑ کر. مسجد بنتے ہی ایسے لوگ سامنے آئے جو فجر کی اذان دیا دینے لگے, جب کہ ابھی تک وہ لوگ نماز نہیں پڑھتے تھے, اور پھر اس کی وجہ سے محلے کے اندر دینی بیداری, دینی سوچ سمجھ لوگوں کے درمیان آنے لگی. یہ مسجد کا فائدہ. تو بہرحال تو اسی لیے بعد لوگوں نے کہا ہے کہ دروس مسجد ہی میں رکھے جائیں. اور ایک عالم دین ہے تو کہتے ہیں یہ ریکارڈنگ وارڈنگ جو آپ لوگ لگا دیتے ہو نا, کچھ حاصل ہونے والا نہیں. ہماری رحمت و برکت تم لوگ چھیننا چاہتے ہو. آپ دیکھیں گے کہیں کہیں ایسا ہوتا ہے واقعی, دل کہتا ہے روک دیا جائے. تین لوگ بیٹھے ہیں, چار لوگ بیٹھے ہیں اور مائک اور جو ہے کیمرہ لگا ہے, یہ لگا ہے, اور سارے لوگ نگاہ اسی پر ہیں. کیا سیکھ رہے ہو بھائی؟ انہوں نے جس حصے پر وہ زیادہ توجہ دی کہ وہ یہ کہ ان لوگوں کو مسجد میں آنا چاہیے, آپ ان کے لیے انتظام کرو کہ اپنے گھر میں بیٹھ کے دیکھو یہ کام کرو. یعنی ان کو اس فضیلت سے آپ محروم کر رہے ہو. جن کی مجبوری ہے وہ ایک دوسری چیز ہے کہ استفادہ کر رہے ہیں, لیکن کیا وجہ ہے کہ محلے کی مسجد میں درس ہو رہا اور آپ نے اپنے گھر میں بیٹھ کر کے لائیو دیکھ رہے ہو؟ ان فضائل سے کیوں محروم ہونا چاہتے ہیں آپ؟ اور کیا واقعی آپ کا وہاں سننے سے کچھ آپ کی زندگی کچھ اثرات مرتب ہو رہے ہیں؟ انہوں نے بہت پتے کی بات کی اور مشہور عالم دین ہیں, ممبئی کے الحمدللہ. تو ان کی یہ بات مجھے لگی, واقعی یہ فوائد سے محروم کر رہے ہیں لوگوں کو ہم. ان کو مسجد میں نہ لا کر کے ان کے لیے گھر پر انتظام کر رہے ہیں کہ وہیں رہنا, ہم تم کو سکھلائیں. اور انہوں نے یہ بات کہی کہ بعض مساجد میں جہاں پہلے 20-25 لوگ ہوا کرتے تھے, اب 10 پہ آ گئے ہیں. تھوڑا بہت دیکھا نہیں دیکھا, یہ ہے وہ ہے, ہاں دیکھا تھا نا. تو یہ تمام چیزیں ہیں, تو یہ محرومی ہے. ومن بتا بھی عمل لم یسر بھی نسبہ, کہ جس کا عمل اس کو مؤخر کر دے, پیچھے کر دے, اس کو اس کا نسب, حسب, رشتہ اور جو ہے تعلق فنا سے دامنگیر ہونا اور فلاں سے بیعت کرنا, یہ تمام چیزیں اس کو آگے نہیں پتہ. یہ چلا کہ آخرت کے جو دوڑ ہے اس میں عمل کسی کو آگے لے جا سکتا ہے, ایمان وغیرہ کے بعد وہی اس کو آگے لے کے جا سکتا ہے, ورنہ کسی سے کوئی نسبت کام آنے والی نہیں ہے. حتیٰ کہ نبی سے نسبت ہو تو کیا نبی سے نسبت کا ہونا یہ کسی کے کام آ سکتا ہے؟ الحمدللہ نہیں آ سکتا. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث موجود ہے, واقعہ موجود ہے, ابو طالب ہیں اور خود فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا, حضرت عباس وغیرہ, اس سے کھلی بات ہو کچھ نہیں ہو سکتی. لوگ دیکھیے بے عملی کا ایک نتیجہ آج سماج میں دیکھیے یہ ہے کہ فلاں سے آپ نے بیعت کر لیا وہ آپ کا معاملہ سب حل, یہ ایک فکرہ پیش کر رہے ہیں. اور یقیناً لوگ ہر وہ چیز تلاش کرتے ہیں جو شارٹ کٹ ہو, بس دو چار چیزیں ہوں, سال میں ایک بار کرنا ہو, چند وقت گھنٹوں میں کر لینا ہو, بس اتنے کے لیے وہ کافی سمجھتے ہیں. کیا ان کے لیے یہ حدیث کافی نہیں ہے کہ اللہ کے نبی سے بڑھ کر کوئی متقی, پرہیزگار, ولی, کوئی بھی نام دے دیجئے,
ان سے بڑا کوئی نہیں، لیکن وہ اپنے سب سے زیادہ قریبی لخت جگر فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے کافی نہیں، کہا اپنا انتظام کر لیجئے. عبداللہ ابن عباس عن ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما، عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے روایت ہے، عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم فیما یربیہ عن ربہ، وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں اس حدیث کو، فیما یربیہ جس کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم روایت کرتے، فیما یربیہ جس کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم روایت کرتے ہیں، کن سے؟ عن ربہ تبارک و تعالی، اپنے رب تبارک و تعالی سے. ایسی حدیث کو جس میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ڈائریکٹ اپنا قول نہ پیش کریں بلکہ اللہ رب العالمین سے روایت کریں، تو اس حدیث کو کیا نام دیتے ہیں؟ حدیث قدسی، حدیث قدسی. جزاکم اللہ خیر. تو یہ ہے حدیث قدسی. اس سے پہلے بھی ایک روایت حدیث قدسی کی مثال کے طور پر آ چکی ہے. انہو قالا، کی اللہ نے فرمایا. یہاں قالا کا مرجع کون ہوگا؟ یہاں اللہ رب العالمین. یرویہ عن ربی تبارک و تعالی انہو قالا، یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کو اپنے رب سے روایت کرتے ہیں کہ رب نے فرمایا. انہو قالا کہ اس نے فرمایا، یعنی اللہ تعالی نے فرمایا. گویا کہ اگلا جو جملہ آ رہا ہے، جو باتیں آ رہی ہیں، یہ اللہ رب العالمین کی ہیں. کیا؟ ان اللہ کتب الحسنات والسیئات. آپ ایک دم آسان الفاظ ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ زیادہ تر لوگ ترجمہ کر لے جائیں گے. ان اللہ کتب الحسنات والسیئات. ہاں ترجمہ کریں. بے شک اللہ رب العالمین نے نیکیوں کو اور برائیوں کو، حسنات کو سیئات کو، نیکیوں کو اور برائیوں کو لکھ دیا ہے. ثم بین ذلک، پھر اس کو بیان کر دیا، واضح کر دیا. بیان وضاحت کا مفہوم ہوتا ہے. ثم بین ذلک، پھر اس کو بیان کر دیا، وضاحت کر دی، واضح کر دیا. کس کو؟ جو لکھا، جو لکھا اس کو بیان کر دیا. ہے لکھا ہوا ہے، اب اس کی تفصیل عوام کے سامنے لائی جاتی ہے. تو جو لکھا گیا اس کو آپ بیان کر. ذالک کا مرجع کیا ہے؟ جو کچھ کتب اللہ، کتب الحسنات والسیئات، جو ہم نے پڑھا کہ اللہ رب العالمین نے نیکیوں کو برائیوں کو جو لکھا ہے، پھر اس کو بیان کر دیا. کیا بیان کیا؟ فمن ہم بحسنت، ہمہ کا معنی ہوتا ہے ارادہ کرنا. ہمہ یہمو کا مطلب ہوتا ہے ارادہ کرنا. فمن ہم بحسنت، ہاں بس جو شخص کسی نیکی کا ارادہ کرے، بحسنت جو شخص کسی نیکی کا ارادہ کرے، فلم یعملھا، جی فلم یعملھا، پھر وہ اس کو عمل نہیں کیا، اس پر عمل، یعنی وہ نیکی کا ارادہ کیا لیکن نیکی کو انجام نہیں دیا. کتبہ اللہ عندہ حسنۃ کاملہ. جاوید صاحب سب ترجمہ کر کے جا رہے ہیں. کتبہ اللہ عندہ حسنۃ کاملہ، ترجمہ کریں. ہاں کتبہ اللہ، اس کو اللہ لکھ دیتا ہے. کس کو؟ اس نیکی کو جو اس نے ارادہ کیا تھا، اس نیکی کو جو انہوں نے ارادہ کیا تھا اس کو اللہ لکھ دیتا ہے. عندہ اپنے پاس، حسنۃً کاملہ، مکمل نیکی، ارادہ کیا، عمل نہیں کیا لیکن مکمل نیکی لکھ دیا. اچھا وَإِنْ هَمَّ بِهَا فَعَمِلَهَا، اور اگر اس نے اس کا ارادہ کیا، کس کا؟ بیہا، پچھلے میں بھی حسنتن آیا. وَإِنْ هَمَّ بِهَا، اور اگر اس نے نیکی کا ارادہ کیا، فَعَمِلَهَا، اور اس پر اس نیکی کو انجام دے دیا، عمل کر لیا، تو کتبہ اللہ عندہ،
عشر حسنات فیضان، عشر حسنات کا ترجمہ دس نیکی، جزاک اللہ، تو کتبہ اللہ، تو اللہ اس کو لکھ دیتا ہے، عندہ اپنے پاس، کتنا؟ عشر حسنات الی سبع مئات ضعف، کتنا؟ دس نیکی سے لے کر کے 700 تک لکھتا ہے، اور اتنا ہی نہیں، پھر الی لگا، الی اضعاف کثیرہ، بہت زیادہ، کئی گنا لکھتا ہے، یعنی صرف 700 تک معاملہ نہیں، اس سے بھی آگے جاتا ہے. ضعفن کا مطلب ہوتا ہے ڈبل کرنا، اضعافن ڈبل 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 بڑھاتے چلے جائیں، کئی گنا جیسے ہم بولتے ہیں. جی جی جی، وہیں تک وہ حسن تو ضعیف آئے گا انشاءاللہ. تو ہاں، تو نیکی کا ارادہ کیا، اس پر عمل بھی کیا، تو اللہ اپنے پاس لکھتا ہے کتنا؟ دس سے لے کر کے 700 تک، پھر اس سے بھی زیادہ. وَإِنْ هَمَّ بِسَيِّئَةٍ، جی، اور اگر وہ برائی کا، کسی برائی کا ارادہ کیا، فَلَمْ يَعْمَلْهَا، اس پر عمل نہیں کیا، یعنی برائی کیا نہیں، ارادہ کیا تھا بس، تو کتبہ اللہ عندہ حسنۃ کاملہ، جی اللہ تعالیٰ اس کے مکمل نیکی، اللہ رب العالمین اس برائی جس نے ارادہ کیا تھا اس کے عوض اللہ رب العالمین اپنے پاس مکمل نیکی لکھتا ہے. ہاں نیکی لکھتا ہے، اللہ ہے بھائی، اللہ ہے، اللہ ہے، ایسے نوازتا ہے. وَإِنْ هَمَّ بِهَا، ہاں عزیر، عزیر نام ہے، عمیر، چلیے، وَإِنْ هَمَّ بِهَا، پھر سے آخری جملہ ہے، وَإِنْ هَمَّ بِهَا عَامِلَهَا، اگر وہ برائی کا عمل کیا، اور اگر اس نے برائی کا ارادہ کیا، فَعَمِلَهَا، اور برائی کر بھی لیا، پھر كَتَبَهَا اللَّهُ سَيِّئَةً وَاحِدَةً، عمیر کمپلیٹ کیجیے. ایک برائی اللہ رب العالمین لکھتا ہے، یہ ہے اللہ کی شفقت، اللہ کی شفقت انسانوں کے ساتھ. یہ معاملہ کہ برائی لکھنے کے لیے یہ ایک چار میں سے تین ایسا ہے جس میں نیکی لکھی جا رہی، اور صرف ایک ہے جو برائی لکھی جا رہی، وہ بھی کتنا؟ ایک. اس کے باوجود اگر انسانوں کا گناہ اس کی نیکیوں سے زیادہ ہو جائے تو اس سے بدبختی اور کیا ہو سکتی. یہ چار چیزیں، یہاں تھوڑا سا کچھ چیزیں ہیں جو وضاحت طلب ہیں، ابھی میری کمپلیٹ ہو جائے بات انشاءاللہ. ہم تو یہاں چار چیزیں آئی کہ انسان نیکی کا ارادہ کرے اور عمل نہیں کیا تو اللہ رب العالمین اس کو ایک مکمل نیکی کا ثواب لکھ دیتا ہے. دوسرا ہے کہ نیکی کا ارادہ کیا، اس پر عمل بھی کر لیا، تو ایک نہیں بلکہ دس، کم از کم دس، اور 700 تک یا اس سے زیادہ اللہ رب العالمین نیکی کا ثواب لکھتا ہے. اور اگر ایک برائی کا ارادہ کیا اور عمل نہیں کیا تو اس کے بدلے بھی نیکی اللہ رب العالمین لکھتا ہے، اور اگر ارادہ کیا اور برائی کر لیا ایک گناہ اللہ لکھتا ہے. رواہ البخاری و مسلم فی صحیحہما بہذہ الحروف، امام بخاری امام مسلم رحمہ اللہ نے اپنی اپنے صحیح کے اندر انہی الفاظ کے ساتھ اس روایت کو نقل فرمایا ہے. یہاں نیکی کا ارادہ کیا اور نیکی انجام نہیں دیا، اس کے مختلف اسباب ہو سکتے ہیں کہ انسان نیکی کا ارادہ کیا اور نیکی کا انجام نہیں دے سکا. تو ایک شکل اس کی یہ ہے کہ وہ کوشش بھی کیا، ارادہ کیا، اور جو اسباب اپنانے چاہیے اس نیکی کو انجام دینے کے لیے اس نے کیا، لیکن کسی وجہ سے اس نیکی کو مکمل نہیں کر سکا. جیسے مثال ہجرت کرنا ایک عمل ہے، ارادہ کیا، نکلا بھی، لیکن راستے میں انتقال کر گیا، ہجرت ان کی مکمل نہیں ہوئی،
تو یہاں انہوں نے کوشش بھی کیا، ارادہ کے ساتھ ساتھ کوشش بھی کیا، تو اللہ رب العالمین ان کو پھر مکمل نیکی لکھتا ہے، گرچہ وہ مکمل نہیں کر سکے اس کو، لیکن اللہ رب العالمین ان کو ہجرت کا ثواب دے گا۔ قرآن کریم میں بھی اس کا تذکرہ آیا ہے، ومن یخرج من بیتہ مہاجرا الی اللہ ورسولہ ثم یدرک الموت فقد وقع اجرہ علی اللہ، کہ کسی نے ہجرت کا ارادہ کیا اور نکلا اپنے گھر سے، راستے میں موت آ گئی، تو اللہ رب العالمین اس کے پاس اس کا پورا اجر اس کو ملے گا۔ تو یہاں کیا ہے، ارادہ ہی نہیں، کوشش بھی ہے لیکن وہ نیکی مکمل نہیں ہوئی، اس لیے اللہ رب العالمین اس کو پورا اجر دے گا۔ دوسرا ہے کہ ارادہ کیا، اور ارادہ کے ساتھ ایک ہوتا ہے عزم، ایک ہوتا ہے دل میں ایک سوچ آ جائے کہ کرنا ہے کرنا ہے، ایک ہوتا ہے پکا ارادہ جس کو ہم لوگ بول دیتے ہیں، نہیں کرنا ہی کرنا ہے، اب کوئی رکاوٹ آ جاتی، یعنی عزم تھا کرنے کا اور کوئی رکاوٹ آ گئی اور نہیں کر سکا، تو ایسی صورت میں وہ اس کے بعد اس کو پورا ثواب دے دیا جائے گا، کیونکہ اس نے کرنے کا پورا پختہ ارادہ کر لیا تھا لیکن کسی رکاوٹ کی بنیاد پر وہ۔ لیکن یہاں پر پہلے اور دوسرے میں فرق اتنا ہے کہ اس میں تھوڑا کوشش شروع ہو گئی تھی اس کام کو انجام دینے کے لیے کوشش، یہاں کیا ہے، صرف دل میں پکا ارادہ ہے اور عملاً کچھ بھی قدم نہیں بڑھایا تھا، یہ تھوڑا سا فرق۔ تو یہاں بھی اللہ رب العالمین ان کو نماز دے گا۔ اور ایک اور یہ ہے کہ ارادہ کیا، پکا ارادہ کیا، لیکن سستی، غفلت، کوتاہی کی وجہ سے وہ اس کو نہیں کر سکے، تو اللہ رب العالمین یہاں پر بھی ان کو نواز دے گا، یہاں پر بھی ان کو عطا کر دے گا، کیونکہ انہوں نے ارادہ کیا تھا اور عزم بھی کیا تھا لیکن جو ہے سستی، غفلت کی وجہ سے نہیں کر سکے۔ یہ تین شکلیں آپ کے سامنے آ گئیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ کوئی بھی شخص اس کو بیان بھی کر سکتا ہے آپ لوگوں میں سے۔ یہ تین شکلیں کیا ہیں، نیکی کا ارادہ کیا اور جو ہے عمل نہیں ہو پایا، ارادہ کے ساتھ کوشش لیکن کمپلیٹ نہیں کر سکا، ارادہ کے ساتھ پختہ ارادہ ہے، عزم مصمم جس کو کہتے ہیں، لیکن اسباب اختیار نہیں کیا، ہو گیا۔ اور تیسرا ہے کہ ارادہ کیا ہے، اسباب بھی تھے لیکن کاہلی کی وجہ سے انہوں نے نہیں کیا، تو اللہ رب العالمین ان کو بھی عطا کر دے گا۔ لیکن یہ کون سی نیکی، فرائض میں نہیں ہے، یہ سب نوافل کی بات ہے، ورنہ ہم نماز کا ارادہ کیے بیٹھے ہیں اور تکاسلن ہم نے چھوڑ دیا اور نیکی لکھ جائے، اس میں نہیں ہونے والا ہے، ٹھیک۔ اور اس کے بعد جو ہے ایک دوسرا والا تو واضح ہے کہ ارادہ کیا اور عمل کر لیا، تو وہ 10 سے لے کر 700 اور 700 سے لے کر کے کتنا زیادہ اللہ عنایت فرمائے گا، 700، ہاں الف نہیں ہے نا یہاں، سب و میاں صرف ہے، ہاں 700، ہاں۔ تو اب اس کی کچھ اسباب ہیں جس کی وجہ سے نیکیاں بڑھتی ہیں، کبھی کبھی ہوتا ہے کہ کسی ایسی جگہ ہم کر رہے ہیں جہاں وہ کام کرنا زیادہ ثواب کا سبب بنتا ہے۔ ایک ہے کہ نماز نہیں پڑھتا، دوسرا ہے کہ نماز نہیں پڑھ پاتا، تو جب اس میں یہی ہے کہ نماز نہیں پڑھ پاتا، اٹھا جب نیند کھلی تب نماز مکمل کر لے، اور تہجد پڑھنے کا ارادہ کیا تھا بیچارے نے، نہیں پڑھ سکے، انشاءاللہ اس کا ثواب ان کو مل جائے گا انشاءاللہ۔ لیکن قصدن چھوڑنا، تہجد پڑھ کے سو جانا، یہ نہیں، تب آپ تہجد نہ پڑھیے، صرف ارادہ والے پہ کام چلائیے یا عشاء کے بعد پڑھ لیجئے۔ تو جو 700 یا 10 سے لے کے 700 تک کی بات ہے یا اس سے زیادہ، یہ جو کس سبب کی بنیاد پہ بڑھتا گھٹتا ہے، اس میں کئی چیزیں دیکھی جاتی ہیں، انسان کا خشوع خضوع کیا ہے، کس قدر ہے، ہم لوگ کوئی عمل کرتے ہیں، کبھی کبھی وہی عمل بہت ہی دل لگا کے ہوتا ہے، کبھی تھوڑا سا ذہن بھٹکتا ہے، تو اس کے اعتبار سے بھی نیکیاں گھٹتی بڑھتی ہیں۔ کبھی کبھی ہوتا ہے کہ جس جگہ ہم کام کر رہے ہیں وہ نیکی کر رہے ہیں، اس جگہ کی برکت کی وجہ سے ثواب بڑھ جاتا ہے، جیسے حرم وغیرہ ہے،
تو وہاں پر وہ چیزیں زیادہ ثواب کا سبب بن جاتی ہیں. یا اسی طریقے سے زمان کہتے ہیں وقت, جو جس وقت میں وہ کام ہم کر رہے ہیں اس میں ثواب کا سبب زیادہ ہو جاتا ہے. رمضان کا مہینہ آ گیا یا کچھ, اور کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے زمان مکان. اور ہاں, بس تین ہی چیزیں ہیں تقریباً, اور اصل خشوع خضوع کتنا ہے اس کے اعتبار سے ہے, لیکن کم از کم جو ہے 10 اس کو لکھ سکتے ہیں, اور بقیہ کتنا اللہ نوازنے والا ہے وہ اللہ کا فضل ہے, اس کا کرانا. ایسے ہی آئیے تیسری چیز جو ہے کہ انسان نے برائی کا ارادہ کیا اور اس کو عمل نہیں کیا اور پھر بھی اس کو نیکی مل رہی ہے, اس میں ذرا تفصیل ہے, اس کو سمجھنا بہت ضروری ہے. کیوں, قرآن کریم میں بھی آیا ہے, اللہ رب العالمین نے فرمایا للہ ما فی السماوات وما فی الارض وان تبدو ما فی انفسکم او تخفوہ یحاسبکم باللہ, جو دل میں آتا ہے اس کے متعلق بھی محاسبہ کیا جائے گا. حساب کا لفظ ہے, اور حساب ہوگا تو یہ نہیں مطلب آپ کا اتنا میرا اتنا کر کے آگے بڑھ جائے, دینا لینا بھی پڑتا ہے. تو دل میں جو خیالات آتے ہیں, نیت, کیا برائی کی نیت کی اور ہم نے انجام نہیں دیا اور نیکی مل جائے گی, اس طرح کا معاملہ نہیں ہوگا. اس کے بھی کئی حالت ہیں. مثلا ایک شخص جو ہے برائی کا پکا ارادہ کر لیا کہ ہم کو برائی کرنا ہی کرنا ہے, لیکن پھر اس کو خیال آیا کہ نہیں یہ کام غلط ہے, اس نے چھوڑ دیا, اللہ کے ڈر سے اس نے وہ کام نہیں کیا. تو یہ وہ چیز ہے کہ گویا کہ اس نے اللہ کے ڈر سے ایک غلط کام کو چھوڑا ہے جس کا ارادہ کر چکا تھا, تو واقعی یہ ثواب کا ذریعہ ہے. ایک یہ ہے کہ اس نے برائی کا ارادہ کیا اور برائی کا ارادہ کرنے کے بعد مکمل پختہ ارادہ تھا کہ کریں گے, لیکن کوئی رکاوٹ آ گئی, کوئی رکاوٹ آ گئی, تو اس پر جو ہے نیکی نہیں ملنے والی بلکہ اس کا محاسبہ ہونے والا ہے. یعنی برائی کا مکمل ارادہ ہم نے کریں, ہم کو کرنا ہی کرنا ہے, لیکن کسی وجہ سے ہم اپنی کوشش میں ناکام رہے, یعنی دل کی کیفیت بدلی نہیں. پہلے میں کیا تھا, پکا ارادہ کر لیا تھا, لیکن پھر دل کی کیفیت بدل گئی کہ نہیں اب ہم کو نہیں کرنا چاہیے, اللہ سے ڈرنا چاہیے, تو ثواب سمجھ میں آتا ہے. دوسرا کیا ہے کہ پکا ارادہ ہے لیکن دل کی کیفیت بدلی نہیں, بس کوئی رکاوٹ آ گئی, ہم نے اس کام کو نہیں کیا. کوئی چوری کرنے کا پورا پکا ارادہ کیا ہے لیکن چانس نہیں پایا, چوری نہیں ہوئی, تو اس کا محاسبہ ہوگا. نیکی تو چھوڑیے, اس کا محاسبہ ہونے والا ہے. اور ایک یہ ہے کہ ارادہ کے ساتھ ساتھ اس نے کوشش بھی کر لی پھر ناکام رہا, تو اس کو بھی گناہ ملنے والا ہے. ارادہ کیا, کوشش بھی کیا ہے, لیکن اس برائی میں وہ ناکام رہا, برائی کو انجام دینے میں نہ کوشش کیا ہے, تو اس کا بھی معاملہ کیا ہوگا, گناہ ملے گا, مکمل ملے گا. جیسے اللہ کے نبی نے فرمایا القاتل والمقتول کلاہما فی النار, قتل کرنے والا اور جس کو قتل کیا جائے دونوں جہنم میں ہوں گے. تو یہاں مقتول سے مراد کون, وہ مقتول جس کو قتل کیا گیا ہے کہ جو خود بھی مرنے کی نیت سے نکلا تھا, قتل کرنے کی نیت سے نکلا تھا, قدم بھی بڑھایا تھا, لیکن اس کو موقع نہیں ملا, وہ سامنے والوں کو پہلے موقع مل گیا, اس نے اس کو قتل کر دیا. تو وہ قتل کرنے کی وجہ سے جا رہا ہے, یہ قتل کرنے کے ارادے سے نکلنے کی وجہ سے جا رہا ہے جہنم. ہاں انہ حریص علی قتلہ, وہ قتل کرنا چاہتا تھا, تو یہاں کوشش بھی کیا, تو اس کو نیکی نہیں ملنے والی, حالانکہ قتل نہیں کر سکا ہے. حالانکہ حدیث میں کیا تھا کہ برائی کا ارادہ کیا اور انجام نہیں ہے تو نیکی ملنے والی, تو اس پر نہیں ملنے والی. ارادہ یہاں بھی ہے لیکن اس پر گناہ لکھا جائے گا, کیوں, اس نے پختہ عزم بھی کیا, انجام دینے کی کوشش کی, اسباب کو اختیار کیا, گرچہ وہ اس برائی کو انجام نہیں دے سکا. دو شکلیں ہو گئی کہ جس میں ارادہ کرنے کے بعد انسان نیکی نہیں بلکہ گناہ ہی لکھا جاتا ہے. ایک یہ کہ عزم پکا ارادہ کر کے
اور پھر جو ہے کسی وجہ سے نہیں انجام دے سکا, تو یا جو ہے کوشش بھی کیا لیکن وہ اس کو انجام تک نہیں پہنچا سکا, تو دونوں حالت میں گناہ لکھا جائے گا. وہ ایک شکل ہے جہاں نیکی لکھی جائے گی کہ پکا ارادہ کیا تھا گناہ کرنے کا لیکن پھر دل کی کیفیت بدل گئی کہ نہیں ہم کو نہیں کرنا چاہیے, تو ایسی صورت میں اس کو وہاں پر نیکی ہوتی. یہاں جو بات کہی گئی ہے وَإِنْهَمَّ بِسَيِّئَةٍ فَلَمْ يَعْمَلْهَا كَتَبَهَا اللَّهُ عِنْدَهُ حَسَنَةً كَامِلَةً, تو یہ ایسے شخص کے لیے ہے جس نے گناہ کا مکمل ارادہ کیا تھا لیکن بعد میں ارادہ اپنا ترک کر دیا ہے, تو اللہ رب العالمین اس گناہ کا ارادہ جو اس نے کیا تھا گناہ نہ لکھ کر کے اس کے عوض اللہ رب العالمین اس کے لیے نیکیاں لکھ دیتا ہے.